अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। लो जी, एक और खूबसूरत दिन माशाल्लाह। मौसम ठीक है बिल्कुल, और अच्छा मौसम है। और आज आपको पता है कि मंगल का दिन है और 24 दिसंबर है, आखिरी हफ्ता शुरू। जी, इसी आखिरी हफ्ते में इंशाल्लाह इमरान को फ़ौज के हवाले कर दिया जाएगा। सर जी, इमरान ने इतनी कोशिश की है ना, रात को मैंने वीडियो लगाई थी कि इमरान उल्टा लेट गया। इतनी कोशिश की है उसने जेल से निकलने की, डील करने की। ये ऐसा बदबख्त आदमी है। पहले तो ये बदबख्त आदमी है कि पाकिस्तान में आज तक जितने वजीर आज़म बने हैं उनको इलीगल तरीके से हटाया गया है, गैर कानूनी तरीके से। और इमरान को कानूनी तरीके से हटाया गया है, अदम एतमाद के ज़रिए हटाया गया है। पहली तो बदकिस्मती इधर से शुरू होती है। कभी कभी भी पाकिस्तान जब से बना है किसी के ऊपर अदम एतमाद पूरा नहीं हुआ और वो अदम एतमाद की तहरीकें दम तोड़ गई। ये वाहिद इंसान है, या क्या मैं कहूँ। मोहम्मद शाह रंगीले की वो फिल्म याद आ रही है, इंसान और गधा। तो ये क्या है जिसके इसके ऊपर वो पूरी हुई। अब पूरी दुनिया में इसने यूथियों को रोज़ाना ये पैगाम भेजता है, बरतानिया, अमेरिका, जर्मनी, रूस, हर कि जनाब मेरे वास्ते कुछ करो, मैं अंदर पे हूं, मेरे वास्ते कुछ करो। और हत्ता के इतना बड़ा यू टर्न लिया है कि चोर और डाकुओं के साथ मुज़ाकरात भी कर रहे हैं ना, आपके सामने ही है। तो इससे बड़ी और डील क्या होती है। मैं कहता हूँ आज इमरान को कहा जाए ना कि तुम जनाब कोई लिख के दे दो कि मैं सियासत नहीं करूँगा, लेकिन इसे लिखवाने के लिए भी कोई नहीं जाता ना। ये नाकाबिले इतबार है। यह बकौर मौलाना अब्दुल कादिर आज़ाद से ये साकितुल इतबार है। जिसका इतबार उठ जाए ना उसको कहते हैं साकितुल इतबार। इसका इतबार उठ गया हुआ है। अब अभी मैं देख रहा था कि जनाब अमेरिका और बरतानिया ने एहतजाज किया है कि पाकिस्तान में जो फ़ौजी अदालतों से सज़ाएँ हुई हैं ये गलत हैं और आइन और कानून के मुताबिक हों ये वो। और भाई आइन और कानून के मुताबिक हैं, उनको बताया जाए प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि जो फ़ौजी अदालतें बनी हैं वो हमारे आइन के मुताबिक बनी हैं, ठीक है। और आप अपना भी देखें, पेंटागन में और ये जितने हमले हुए हैं आपने 24 घंटों में सज़ाएँ दी हैं। आपका कानून इजाज़त देता है 24 घंटों में सज़ाएँ। अभी बरतानिया में मैं था जब वहाँ पे वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ सारी नफ़रत फैली और बरतानिया ने 24 घंटे में सज़ाएँ दी हैं। तो ये मैयर उठाने पड़ते हैं, कई दफ़ा उठाने पड़ते हैं। ये इसमें कोई वो गलत बात नहीं है कि आप कहें नहीं जी ये है तो वो है। तो जनाब अली इमरान पूरा जोर ला रहा है एड़ी चोटी का। एड़ी चोटी का जोर होंदा या कोई होर जोर भी होंदा, वो पूरा जोर ला रहा है, लेकिन ओदा मसला हल नहीं हो रहा। सर जी, ये ऐसा बदकिस्मत इंसान है जिसको अपने बच्चे ओन नहीं करते। सर जी यकीन करें, मैं आपको बताता हूँ, जब मेरे जहन में ये आता है ना कि ये अपनी बेटी को बेटी तस्लीम नहीं करता, मैं कहता हूँ ये गलीज़ तरीन इंसान है, गलीज़ तरीन इंसान है बिल्कुल। आप यकीन करें मेरे ऐसे दिल में आता है कि यार ये कैसा शख्स है। हाँ या ना में जवाब भी नहीं देता। मज़े की बात यह है, हाँ या ना में जवाब देता है ना, बंदा कहता है जी ये घर तेरा है, कोई कहता है नहीं मेरा नहीं है, कोई कहता है हाँ मेरा है। हाँ या ना में जवाब दे सकता है ना, लेकिन नहीं देता। इससे आप इसकी मुनाफिकत का अंदाज़ा लगा लें। परले दर्जे का मुनाफिक ऑफ फर्स्ट वाटर, ठीक। अच्छा, ये सूरत हाल है जी। दूसरा ये है, और बदकिस्मती बताएं, दुनिया का कौन सा और बंदा होगा जिसका वालिद जेल में गया हो, 1.5 साल गुजर गए हों और उसके बच्चे एक दफ़ा भी मुलाकात के लिए ना आए हों। बताएं जी। कहते तुहाडे बच्चे बाहर ने ते तेरे बच्चे मियाँ वाली दे टाट स्कूल पढ़ रहे हैं, तेरे बच्चे कितने पढ़ रहे हैं? नहीं ना। तो ये सूरत हाल है। और ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं ना सर जी, ये मुज़ाकरात हो रहे हैं कि जनाब इमरान को जेल से बाहर निकाला जाए। ये मुज़ाकरात हो रहे हैं कैदियों को बाहर निकाला जाए। ये मुज़ाकरात हो रहे हैं
کہ جناب 26 نومبر اور 9 مئی کے وہ کرنے چاہیے، ان کو تحقیق کرنی چاہیے کہ یہ واقعہ ٹھیک ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ نہیں، مذاکرات پتہ ہے کس چیز پہ ہونے چاہیے؟ مذاکرات یہ ہونے چاہیے کہ کیا عمران خان کی ٹیرین جو ہے سیتا وائٹ بیوی تھی یا ٹیرین اس کی بیٹی ہے یا نہیں، اس کے اوپر مذاکرات کرو۔ نمبر 2، اس کے اوپر مذاکرات کرو کہ کیا جو ریحام خان نے صفحہ نمبر 273 کے اوپر مراد سعید کے حوالے سے باتیں کی ہیں وہ درست ہیں یا غلط ہیں، اس کے اوپر کرو۔ نمبر 3، وہ میاں والی کی عائلہ ملک نے کی جو ویڈیو عمران خان کے ساتھ گندی ترین ویڈیو لیک ہوئی تھی، کیا وہ سچ ہے یا غلط، اس کے اوپر مذاکرات کرو۔ پھر عائشہ گل لئی کے اوپر جو عمران خان نے میسج کیے تھے وہ بھیجو کہ کیا وہ غلط تھے یا میسج ٹھیک تھے۔ پھر حاجرہ ملک کے اوپر کرو کہ کیا حاجرہ ملک والا اور جو کتاب ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، اور جو ریحام کی کتاب وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، اور عمران خان کے حوالے سے یہ ان کے اوپر مذاکرات کرو۔ قوم جاننا چاہتی ہے کہ ساڈا کہو جے لیڈر ساڈے سر تے رہے۔ ویسے سر جی میں نے ایم اے ہسٹری کیا ہوا ہے، آپ یقین کریں میں نے مغلوں کی ہسٹری، وہ تغلق خاندان کی ہسٹری، خاندان غلامہ کی ہسٹری میں نے سارے پڑھے ہیں۔ ایسا رنگیلا بندہ نہیں آیا پہلے، ایسا رنگیلا بندہ بڑے عہدے پہ نہیں آیا۔ یہ بھی ایک تاریخ بنے گی، یہ ہمارے بچے جب بچوں کے بچے آ جائیں گے نا پھر یہ تاریخ بنے گی۔ او عمران بھی تھے شاہ وزیر اعظم رہے ہے سر، جدے ہوتے اے الزام سن ہیں، اس کے اوپر یہ تو مذاکرات کریں ان چیزوں کے اوپر جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، ٹھیک ہے، یہ مذاکرات کریں۔ تو باقی جناب صورتحال یہ ہے کہ وہ سارے جناب دیکھیں پشاور ہائی کورٹ یہ جا رہے ہیں، وہاں سے وہ سارا کچھ کر رہے ہیں، اور کل مذاکرات میں پی ٹی آئی کا تو کوئی بندہ شامل ہی نہیں ہوا۔ کدھر تھے یہ سارے؟ یہ مذاکرات بھی ٹوپی ڈرامہ ہے جی۔ آج ہی عمران نے کہہ دینا کہ بس ضد تھی نا اس کی، دنیا کو وہ بتا رہا تھا کہ میں جمہوریت کے لیے بات کرنا چاہتا ہوں اور میرے ساتھ کوئی کرنا نہیں چاہتا۔ امریکہ روس کو کہتا ہے، امریکہ برطانیہ کو کہتا ہے، اور یہ اب اگلے مذاکرات پتہ نہیں اس میں یہ آتے ہیں یا نہیں آتے۔ تو مین مطالبہ کیا ہے کہ سانو ہر مذاکرات تو پہلے تے مذاکرات تو بعد عمران نال ملاقات دی اجازت دیتی جائے۔ اور یار یہ تو ہماری حکومت نرمی کا مظاہرہ کر رہی ہے نا، دباؤ اس کے اوپر آئے ہوئے ہیں مختلف قسم کے، حکومتوں کے اوپر بڑے دباؤ ہوتے ہیں جن کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس لیے اس کے ساتھ مذاکرات اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، باقی کوئی وہ ایسی بات نہیں ہے، یہ مذاکرات والی بات ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں جناب دوست جو ہے نا ہمارے گروپ لائف انشورنس کے، وہ مجھے بہت زیادہ کہہ رہے ہیں کہ سر جی ہمارے وہ صدر زرداری صاحب نے دستخط کیے ہیں کہ نہیں کیے، تو ان کو میں بتا دوں کہ ابھی زرداری صاحب نے ہمارا جو بل پیش ہوا ہے اس کے اوپر دستخط نہیں کیے، ابھی وہ اس کا پھر گزٹ نوٹیفیکیشن ہوگا، سارا ہوگا، جو ہوگا میں سب سے پہلے ویڈیو بناؤں گا۔ لیکن مجھے 10-12 روز فون آ جاتے ہیں کہ وکیل صاحب دسو کہ گروپ لائف انشورنس دا فیڈرل گورنمنٹ دا کی ہویا، تو وہ انشاءاللہ ہو جائے گا نا جب فیڈرل کا، تو پھر صوبائی کا بھی ہم اسی طرز کا کریں گے، صوبائی کا بھی ہو جائے گا، فیڈرل کا بھی ہو جائے گا۔ آپ کا فیڈرل کا جہاں بھی مقدمہ ہوگا اس کے اوپر یہ بل جو ہے وہ لاگو ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے۔ ہم میرے ساتھ رابطے کے لیے آپ آج کے بعد ہماری ہائی کورٹ کی چھٹیاں بھی ہو رہی ہیں، آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں۔ 030047255752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، میرے ساتھ رابطے میں رہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اچھی تازہ نئی خبریں بتاتے رہیں گے، اور کوئی ساڑھے نال تسی گل بات کرنی ہوئی تو دسو، اسی تواڈے غلام ہاں جناب علی، تاڑی خدمت واسطے ہے سارے ویلاگ بنانے ہاں۔ اپنی لالچ بھی ہوتی ہے بندے کو، لیکن مین اپنی دلچسپی، شوق اور آپ کی خدمت یہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو ہمارے چینل پہ کون سی چیزیں اچھی لگتی ہیں، کھانے پینے والی چیزیں اچھی لگتی ہیں نہیں لگتی،
یہ جو آپ کو موسم اور وہ سیریں کراتے ہیں یہ اچھا لگتا ہے نہیں لگتا، اس کے بارے میں بتائیں۔ السلام علیکم۔ لو جی، گھومتی چائے آپ کے ساتھ آ گئی ہے، اور گھومتی چائے کے ساتھ یہ 2 بسکٹ ہیں، ایک آپ کا ہے اور ایک میرا ہے۔ تسی کیڑا میٹھا کھاؤ گے؟ ایک میٹھا ہے تو ایک نمکین ہے، ٹھیک ہے؟ اور اے گھومتی چائے نیازی کو منطقی انجام تک پہنچائے، انشاءاللہ انشاءاللہ۔